أكبر الله أكبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ نماز کو راحت اور زندگی کی جملہ پیچیدگیوں سے نجات کا ذریعہ سمجھتے تھے. آپ کے مقدس صحابہ بھی آپ کے اسی طرز عمل کی اتباع کرتے تھے. وہ مشکلات کے وقت نماز سے راحت کشید فرماتے اور امن و آسانی کے وقت بھی اس سے وابستہ رہتے. نماز پنجگانہ کی فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ کہ جن کا مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری پہر کی نماز میں بھی خود کو مصروف رکھتے. رات کے وقت نفل نماز ادا کرنا نہایت نیکی و تقویٰ پر مبنی عمل ہے. یہ وہ وقت ہے جو دن کے کاموں کے دباؤ اور ماحول کی مصروفیات سے فراغت پا کر آدمی تنہائی میں گزارتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا کہ رات کی نماز سکون اور راحت قلب کا ذریعہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی منقول ہے کہ نماز تہجد دل کی بیماریوں اور جسمانی کمزوریوں کا علاج ہے. آدھی رات کا وقت وہ وقت ہے جب دلوں میں اخلاص جگمگاتا ہے. اس وقت کوئی آپ کو دیکھنے والا نہیں ہوتا اور کسی کے لیے دکھاوا مقصود نہیں ہوتا. آدھی رات کا یہ وقت بجائے خود بڑا مبارک وقت ہے. اس وقت اللہ تعالی اپنے بندوں سے فرماتا ہے, ہے مجھے کوئی پکارنے والا کہ میں جس کی پکار کا جواب دوں, ہے کوئی مجھ سے معافی کا متلاشی جسے میں معاف کر دوں. نماز تمام ذہنی دکھوں کا مداوا ہے. یہ رب سے تعلقات استوار کرنے کا ذریعہ ہے. یہ اپنے واحد خالق پر اعتماد پختہ کرنے میں مدد دیتی ہے, وہ جو تمہیں خوب جانتا ہے, جو تمہاری تمام پریشانیاں دور کر دینے کی طاقت رکھتا ہے, جو تمہارے من کی ہر مراد پوری کر سکتا ہے اس دنیا میں بھی اور اخروی زندگی میں بھی.